अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज़ डॉक्टर सलमान सरदार फ्रॉम कैरियर वाली सरकार। तो आज हम बात करेंगे इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर स्कैंडल के वाक़या स्कैंडल के ऊपर। आपने बहुत से लोगों की व्लॉग्स देखे होंगे, रिपोर्ट्स देखे होंगे, लेकिन मैं आज इस मौजू पे बात करूँगा कि ऐसे स्कैंडल में हमारी क्या ज़िम्मेदारी बनती है, बहैसियत कौम, बहैसियत सोशल मीडिया यूज़र, हमारी क्या ज़िम्मेदारी बनती है ऐसे स्कैंडल में। सबसे पहले हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम थोड़ी सी रिसर्च कर ले। ये स्कैंडल हो या कोई भी नया स्कैंडल आए, हमारे मुल्क में आए दिन माशाल्लाह से हज़ारों स्कैंडल्स आते रहते हैं। तो ऐसा कोई भी स्कैंडल आए तो हमारी क्या ज़िम्मेदारी बनती है, हम किस तरह उसको प्रमोट करें, किस तरह उसको उछालें, क्योंकि हमें अपनी आवाज़ भी पहुँचानी है मुख्तलिफ इदारों तक। लेकिन हमें अपनी आवाज़ किस तरह उठानी चाहिए, हमें चीज़ों की बारीकियों को समझते हुए हमें अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। जो मुजरिम है सिर्फ उसको निशाना बनाना है, ना कि मासूम लोगों को। जिस तरह के इस केस में हुआ कि हमने ज़्यादातर जो विक्टिमाइज़ किया, हमने लड़कियों को विक्टिमाइज़ किया। जो पता नहीं सच है झूठ है जो भी है, लेकिन हमने ज़्यादातर लड़कियों को विक्टिमाइज़ किया, हमने पूरे इंस्टीट्यूट को विक्टिमाइज़ किया। हमने पूरे इंस्टीट्यूट को जो है वो शराब नोशी और नशे का अड्डा डिक्लेयर कर दिया, हमने उसको ज़िना का अड्डा डिक्लेयर कर दिया। और हमने जितनी वहाँ लड़कियाँ बच्चियाँ वहाँ पढ़ रही हैं, हमने उन सब के किरदार को मशकूक कर दिया। हमारे मुल्क का अलमिया ये है कि जब तक हम आवाज़ नहीं उठाएंगे तो कानून हरकत में नहीं आता, या मुख्तलिफ इदारों तक आवाज़ नहीं जाती और वो हरकत में नहीं आते। तो हमने आवाज़ उठानी है ऐसे वाक़यात पर हमने खामोश नहीं रहना। लेकिन हमने आवाज़ किस तरह उठानी है ताकि मुजरिम जो है वो भी पकड़ सके और अपनी और दूसरों की इज्जत भी हम। कहने का मकसद ये है कि 5500 या कुछ लोग 500 कह रहे हैं, जो रिपोर्ट हुई है कि नाज़िमा वीडियोज़ आई है, तो उसको रिपोर्ट करने और मीडिया पर उछालने से, चाहे वो सोशल मीडिया हो चाहे मेन स्ट्रीम मीडिया हो, उन पर उछालने से पहले थोड़ी सी खुद रिसर्च कर लेते हैं। हमें बहैसियत कौम खुद में थोड़ी सी क्रिएटिविटी पैदा करनी होगी। कब तक हम कॉपी पेस्ट के ऊपर चलते रहेंगे, जहाँ से किसी ने कुछ भी बोल दिया, कुछ भी लिख दिया, हम बिना तहकीक के बिना रिसर्च किए उसको डायरेक्टली शेयर कर देते हैं। क्रिएटिविटी क्या दिखानी थी? क्रिएटिविटी ये दिखानी थी कि हम थोड़ा सा सोच लेते कि आया ये पॉसिबल है कि एक ही बंदा 5500 लड़कियों की वीडियोस बनाए, 5500 लड़कियों को वो हैरास करके आए। ये पॉसिबल भी है क्योंकि हम भी यूनिवर्सिटी के दौर से गुजरे। हर यूनिवर्सिटी में चीज़ होती है, लेकिन इतने मास लेवल पर आप किसी भी मुल्क में कहीं भी किसी भी इदारे में इस तरह नहीं पाएंगे। क्योंकि इतना बड़ा अगर कोई जुर्म करता है तो पूरी यूनिवर्सिटी को खबर पहुंचाती है। ये चीज़ें खामोश नहीं रहती। आप ज़्यादा से ज़्यादा 3-4 इस तरह कर सकते हो ये काम, लेकिन ये 5500 और ये चीज़ें, और हम भी बिना तहकीक के उसको प्रमोट करी जा रहे हैं। दूसरी बात, ये हर बंदा ये कह रहा है कि उसके मोबाइल में वीडियोस थी, तो उसके मोबाइल में वीडियोस होना ज़रूरी नहीं कि उसी ने बनाई हो और वो जो वीडियोस है वो उसी यूनिवर्सिटी की बच्चियों की हो। किसी के भी मोबाइल में ये वीडियोस हो सकती है। आजकल लोग जो है, अल्लाह माफ़ करे, लेकिन पूरे पाकिस्तान का ये हाल है, लोग व्हाट्सएप ग्रुप और इन चीज़ों में ये वीडियोस डालते हैं, तो किसी के मोबाइल में भी ये वीडियोस ज़रूरी नहीं कि वीडियो उसी ने ही बनाई हो। और अगर वीडियोस हैं भी तो पेश करे पुलिस। चंद वीडियोस के अलावा पुलिस के पास भी वीडियोस नहीं कि वो जो वीसी है या जो उनकी कमेटी है उनके आगे पेश करे। और सोने पे सुहागा गई कि हर कोई ये कह रहा है कि ये वाक़या मदरसे में होता था, ये होता, और भी इसी चीज़ को प्रमोट, मतलब बंदा पकड़ा गया शराब के साथ या ड्रग्स के साथ, हम बजाय उसकी उसी बंदे को मुजरिम ठहराए और ये बात करे कि ये बंदा ड्रग्स सप्लाई करता है, शराब सप्लाई करता है। हम ज़्यादा से ज़्यादा हमने सिर्फ एक ही बात पे फोकस कर लिया कि 5500 लड़कियों की वीडियो से हमने पूरी यूनिवर्सिटी की जितनी भी बच्चियाँ वहाँ पढ़ रही है, स्टाफ है, सबको हमने मशकूक कर दिया। हमने किस तरह उसको मशकूक किया, मैं मिसाल से समझा। यूँ सोचिए, अगर उसी इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर की कोई लड़की, कोई बच्ची जो है वो इस्लामाबाद, लाहौर, कराची किसी भी शहर में जॉब के लिए जाती है, वो अपना CV पेश करती है, इंटरव्यू के लिए बैठती है। उसका फर्स्ट इंप्रेशन जो एम्प्लॉयर है, फर्स्ट इंप्रेशन उनका ये हो गया कि इस लड़के का कैरेक्टर शायद ये भी ख़राब हो, शायद इसने भी ये चले। अगर ऐसा ना भी हो, कोई एम्प्लॉयर या दूर का रिश्तेदार उन पर शक ना भी करे, लेकिन जो वाक़या हुआ उसके बाद जो भी वहाँ बच्चियाँ पढ़ती है या पढ़ाती है, उनका कैरेक्टर अपनी फैमिली के अंदर या सोसाइटी के अंदर मशकूक हो गया है। शायद उनके अपने लोग जो है उन पे शक करे, ना भी करे तो वो डर तो उनके जहनों में बैठ गया ना कि इस यूनिवर्सिटी में क्या हो रहा है, हमारी बेटी भी जा रही है, हमारी सिस्टर भी जा रही है। तो सबको ना शायद इससे ये भी हो सकता है कि जो अगला जो नया बैच आ रहा है, पैसे से जो प्री हो रहे हैं, और शायद बहुत से लोग जो है अपनी बेटियों को इस यूनिवर्सिटी ना भेजे, या जो ऑलरेडी पर है शायद वहाँ से भी बहुत से लोग छोड़ जाए, क्योंकि बहुत से लोग जो साइकोलॉजिकल प्रेशर होता है इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। यूनिवर्सिटी मैंने खुद इसमें 6 दिन गुजारे हैं। इसमें बहावलपुर के इर्द गिर्द मुल्तान, रहीम यार खान, डीजीहान, बलूचिस्तान तक से लोग इसमें पढ़ने आते हैं। तो बहुत ही बड़ी यूनिवर्सिटी है, लेकिन हमने एक ही बंदे की वजह से पूरी यूनिवर्सिटी और इसमें जितने भी पढ़ने पढ़ाने वाली बच्चियाँ हैं, हम सबका करेक्टर हमने दागदार कर दिया। मैं ज़्यादा बारीकियों में नहीं जाता, लेकिन हो सकता है, ये भी हो सकता है कि इस केस की वजह से बहुत से बच्चियों के रिश्ते टूटे हो, या जो रिश्ते बनने वाले थे वो ना बन पाए, क्योंकि लोग ना इन चीज़ों को बहुत सीरियस लेते हैं और बहुत डरते हैं। हमारी सोसाइटी ऐसी है ना, यहाँ पर कोई भी अगर बुरा काम हो जाए या करे बंदा, तो अल्लाह तो उसको माफ़ कर लेते हैं, लेकिन पाकिस्तान की सोसाइटी में उसको माफ़ करना बहुत मुश्किल हो जाता है। लोग यहाँ माफ़ नहीं करते। तो और हम किसी का करेक्टर उछालने में, उसका करेक्टर दागदार करने में तो हमारा कोई सानी ही नहीं है। दरख्वास्त ये है मेरी कि खुदा इस केस को इसको उछाले कि जितनी हो सके इस केस में इन्वेस्टिगेशन हो, इस बंदे को कड़ी से कड़ी सज़ा हो जाए। मैं ये नहीं कहता कि ये बंदा इन्वॉल्व नहीं, ये बंदा बिल्कुल इन्वॉल्व है। इसके खिलाफ
ایکشن ہونا چاہیے، لیکن اس کو دوسری سائڈ سے اچالا جانا چاہیے. ہم زیادہ فوکس ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ یہ بندہ مجرم ہے، نہ کہ صرف ہم ایک ہی چیز کی رٹ لگائے پھرے. اور نہ جانے ہمارے اس کام کی وجہ سے کہ ہم نے بہت ہر جگہ اگر اس یونیورسٹی کا نام آتا ہے تو وہی بات آتی ہے کہ اس میں یہ ویڈیوز بنی وغیرہ، ہم نے کتنے لوگوں کو نفسیاتی ٹارچر دیا ہوگا. تو اس سے بہتر ہے کہ اس بندے کو صرف نفسیاتی ٹارچر دے، اس کو ہم مجرم بنائیں. اس سے انکار نہیں ہے کہ ایسا واقعہ ہوا ہوگا. میں مانتا ہوں ہماری یونیورسٹی میں ڈرگس ہوتے ہیں، ہماری یونیورسٹی میں شراب سپلائی ہوتی ہے، ہماری یونیورسٹی میں آئس ہوتی ہے، چیرس ہوتی ہے، اور یہ جو اور ٹیچرز ہوتے ہیں وہ ہراس کرتے ہیں، جو سٹاف ہوتا ہے وہ ہراس کرتے ہیں، ایڈمنسٹریشن والے ہراس کرتے ہیں، لڑکیوں کی بھی کرتے ہیں اور لڑکوں کو بھی کرتے ہیں. اس سے پہلے بھی میں نے پہلے ویڈیو میں بتایا تھا کہ یہاں ذہنی ٹارچر بھی کرتے ہیں اور فزیکلی بھی ٹارچر کرتے ہیں. اور اسی لیے تو میں پاکستان یونیورسٹی کے سخت اگینسٹ ہوں. میں تو کہتا ہوں کہ اس یونیورسٹی میں نہ جائے اور ان کو اپنے قیمتی جوانی اور پیسے یونیورسٹی پہ برباد نہ کریں. لیکن اب جو بھی ہوا ہے ہمیں اس کو بدنام تو نہیں کرنا چاہیے نا کہ ہم پوری یونیورسٹی کو بدنام کریں، یونیورسٹی کی امیج بدنام کریں گے. BBC نے بھی اس کو رپورٹ کیا تو انٹرنیشنل میڈیا پہ جائے گا، پوری ساری یونیورسٹی جو ہے نا وہ مشکوک ہو جائیں گے، اور ساری جو طالبات ہیں وہ ساری مشکوک ہو جائیں گے. اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں یہ کیس جتنا ہے تو اسے نارمل سے زیادہ پولیٹیکل کیس لگتا ہے. جتنا انویسٹیگیٹو نہیں لگتا وہ ہے، کیونکہ ہمیں اپنی پولیس معلوم ہے. ہماری پولیس کب سے اتنی بہادر ہو گئی کہ ایک میجر کو پکڑے اور اس کو پھر اتنا وہ انٹاروگیٹ کرے. ہم مانتے وہ آن ڈیوٹی میجر نہیں تھا، وہ ریٹائرڈ ہے، لیکن ہماری پولیس اتنی بہادر نہیں ہے کہ وہ ریٹائر کو بھی پکڑ سکے. ان میں اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ یہ ریٹائرڈ ہو یا دوسرا فوجی ہو ان کو پکڑے، پھر میجر رینک کا بندہ اس کو پکڑے. چلو پکڑ بھی لیا، یہ بہادر ہو گئے، لیکن اس کو پکڑا تھا شراب کے نشے میں کہ اس کے پاس شراب ہے. تو آپ اس کی گاڑی کی چیکنگ کریں نا، شراب آپ کو یہ کس نے حق دیا ہے؟ اور اتنے بہادر کس طرح آپ بن گئے کہ ڈائریکٹلی آپ چلے گئے اپنے موبائل جو ٹیکنالوجی کی مدد سے اپنے موبائل کو کھولا. آپ یہاں تو لوگوں کے موبائل چوری ہو جاتے ہیں، آپ کی ہمت نہیں ہوتی کہ تھوڑا سا آگے جا کے اس کو ٹریس کرے، اور آپ یہاں جا کے اپنے موبائل کو کھولا، پھر ساری آپ نے چیزیں نکالی. تو آپ اس سے خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کس طرح ایک پری پلانڈ منصوبہ لگ رہا ہے. رات کو بندہ پکڑا گیا اور اسی ٹائم اس کا موبائل بھی سارا کھول دیا گیا، اور جو چیٹس تھی، جو ویڈیوز تھی وہ بھی میڈیا میں لیک کی گئی. سب سے پہلا بلنڈر تو پولیس نے کیا کہ یہ سائبر کرائم نہیں ہے کہ کسی کی ذاتی ویڈیوز کو، کسی کی ذاتی تصاویر کو، کسی کی ذاتی چیٹس کو آپ لیک کریں. میں سمجھتا ہوں کہ اس بندے سے زیادہ جتنی پولیس وہاں تھی جنہوں نے یہ کارروائی کی ان پہ بھی کیس ہونا چاہیے کہ کیوں انہوں نے یہ چیٹس لیک کی. اب آپ نے چیٹ لیک کیا، چیٹ کے اوپر نمبر بھی ہے، نمبر بھی شو ہے. اب DRS نکالنا کون سا مشکل کام ہے؟ 2 منٹ میں پتہ چل سکتا ہے کہ یہ نمبر کس کے نام پہ ہے. تو آپ نے تو پوری فیملی کو ایکسپوز کر دیا، نہ جانے کتنے اور فیملیز کو ایکسپوز کر دیا. یہ میں نہیں کہتا میں لڑکیوں کو ڈیپینڈ نہیں کرتا، لیکن خطائیں ہر کسی سے ہو سکتی ہے. خطائیں بہت سے نیک پارساؤ لوگوں سے بھی ہو سکتی ہے. اگر کسی بچی سے خطا ہوئی، اپنے پوری فیملی کو اس کو کیوں ٹارگٹ کر رہے ہو؟ پوری دنیا کے سامنے اس کی عزت آپ اچھال رہے. اس نے اگر خطا کی بھی کیا، شاید کسی نے مجبوری میں کی ہو، اور آپ نے اس کو اور بھی اتنا برباد کر دیا کہ مجبوری سے بھی بڑی مجبوری آپ نے اس کے لیے بنا دی. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو بندے اس میں انوالو ہے، اس سے زیادہ اس پولیس پہ کیس ہونا چاہیے. دوسری جو بات کی جا رہی ہے اس کیس میں وہ یہ کہ جو VC ہے اس یونیورسٹی کی، اس کی ایکسٹینشن ہونی تھی 1-2 دن میں. تو یہاں ہمیں پتہ ہے کہ VCs کس طرح لگتے ہیں، ساری باتیں پولیٹیکل بیکنگ کے بغیر VC بنتا ہی نہیں ہے. تو یہاں یہ بات وہ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو مقامی MNAs وغیرہ تھے وہ چاہتے تھے کہ کوئی اور ان کا شاید کوئی منظور نظر ہوگا وہ VC آ جائے. تو انہوں نے بھی پری پلان، یہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اندر سے ٹیچرز نے یہ چیز پری پلان کی ہو، کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میں VC بنوں، یا ان کا کوئی دوسرا گروپ ہو سکتا ہے. ہر جگہ پر یہ اختلافی گروپ ہو سکتا ہے. تو اسی وقت یہ واقع ہوا جس دن اس کے 2 دن کے بعد VC کی ایکسٹینشن ہونے تھی. یہ بھی ایک محرک ثابت ہو سکتا ہے. تیسرا یہ ہو سکتا ہے کہ جو یونیورسٹی کی رینکنگ تھی وہ چند سالوں میں کافی امپروو ہوئی تھی، تقریباً دنیا کی 800 بیسٹ یونیورسٹی میں آئی تھی. اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹس کی تعداد تھی وہ تقریباً 70,000 تک پہنچ چکی تھی، اور اس میں لڑکیوں کی تعداد 42% تھی، بچیوں کی تعداد جو کہ تقریباً 30,000 بنتی ہے. جب ایک علاقے میں ایک یونیورسٹی ہو اور اس میں اسٹوڈنٹس کی تعداد اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہو، ڈپارٹمنٹس بڑھ رہے ہو، اور ان کی فیس جو وہاں کے قریبی پرائیویٹ کالجز کے مقابلے میں کم ہو اور زیادہ اسٹوڈنٹ وہاں جائے، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو قریبی پرائیویٹ کالجز ہیں ان پہ کیا بیت رہی ہوگی. اور وہ ظاہری بات ہے ان کو یہ چیز نہیں باتی کہ لوگ جو ہے سرکاری یونیورسٹی کی طرف یا ان سے جا کے کسی دوسرے انسٹیٹیوٹ میں چلے جائے. تو ان کا بھی ایک پری پلان منصوبہ ہو سکتا ہے کہ پرائیویٹ کالجز بھی اس میں انوالو ہو، اس میں پولیٹیکل لوگ بھی انوالو ہو، اس میں اندر سے ٹیچرز بھی انوالو ہوتے ہیں. بہت بڑا پری پلان گیم لگ رہا ہے. چلو وہ ایک الگ ٹاپک ہے، وہ وہاں جو یونیورسٹی ہے وہ جانے اور ان کی ایڈمنسٹریشن جانے. لیکن ہم اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم نے بحیثیت قوم کیا کرنا ہے. اگر خدا نخواستہ نیکسٹ ٹائم کوئی ایسا اسکینڈل آ جائے تو بجائے یہ کہ آپ پوری یونیورسٹی کو، پورے وہاں جو طالبات ہیں، جو اسٹاف ہے، ان کو وکٹمائز کریں، جو مجرم ہے اس کو وکٹمائز کریں. ہم نے ابھی جو ہوا تھا، ہم نے اس واقعے کو اتنا مشہور کر دیا. ابھی یہ ہر بندے کی زبان زد عام ہے، اور آلریڈی جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا. جو لڑکیاں بیچاری ہے، سب کا کریکٹر جو ہے اس وقت مشکوک بنا ہوا ہے. ہم نے پورا اسٹاف کو جو ہے وہ مشکوک بنا دیا ہے. لیکن اب ہونا چاہیے کہ ہم جو نئے کمپین چلائیں تو اس بندے کے خلاف چلائیں، اور ان پولیس والوں کے خلاف چلائیں کہ ان پولیس والوں نے کیوں ایسا کام کیا کہ جو چیٹس تھے وہ راتوں رات وہ لوگ میڈیا کے اس میں آئی، مین اسٹریم میڈیا پہ بھی آئی، سوشل میڈیا پہ بھی آئی. اور اس بندے کے خلاف تحقیقات ہونی چاہیے کہ اس کی کیسے ڈرگ سپلائی کرتا تھا، کن کو کرتا تھا، کون ان کے ساتھ انوالو ہے. تو یہ ہمارا مشن ہونا چاہیے تاکہ ہم اپنی یونیورسٹیز کو اور ان اداروں کو ڈرگز اور ان لوگوں سے پاک کریں، نہ کہ ہم یونیورسٹی اور وہاں کے طالبات اور ان کو اور بدنام کریں. شکریہ.